بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو آور چینل ٹیکنیکل اردو۔ تو یہاں پر آج ہم جو لیکچر بنائیں گے اس میں ہم اریز اینڈ ایکسپلوڈ کمانڈ کو ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو اریز کمانڈ اور ایکسپلوڈ کمانڈ شارٹ سی کمانڈ ہیں اور کافی یوز ہوتی ہیں، تو چلتے ہیں آٹو کیڈ پہ۔ اریز کمانڈ کا مطلب ہے جی کوئی بھی آبجیکٹ آپ نے اریز کرنا ہے تو اس کے لیے اریز کمانڈ جو ہے وہ استعمال کی جاتی ہے۔ فار ایگزامپل یہ آبجیکٹس ہیں میرے پاس، میں اس کو ایسے سلیکٹ کرتا ہوں، اریز کے لیے ای اس کا ایلیس ہے یا جس کو شارٹ کٹ آپ کہتے ہیں ای، اوکے؟ ای لکھ کر ہم اس کو انٹر کریں گے ایسے، تو دیکھیں یہ سارا اریز ہو گیا ہے۔ اسی طرح ہم کوئی بھی سرکل بناتے ہیں، کوئی بھی ریکٹینگل بناتے ہیں، اوکے؟ یہاں سے میں اس کو بائی لیئر کر دیتا ہوں، سرکل یہ دیکھیں، ٹھیک ہے؟ اب اس کو اریز کرنا ہے، سلیکٹ کر کے ای انٹر کر دیں، اریز ہو جائے گا۔ اس کو ڈیلیٹ بھی سمپل سلیکٹ کر کے ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ ای انٹر کرتے ہیں تو یہ اریز ہو جائے گا۔ اس کے بعد آتی ہے ایکسپلوڈ کمانڈ۔ ایکسپلوڈ کمانڈ کیا ہوتی ہے کہ یہ فائل ابھی ہمارے پاس باؤنڈری ہے، میں نے پہلے باؤنڈری کمانڈ بتائی تھی، اگر آپ نے وہ لیکچر نہیں دیکھا تو ویڈیو کی ڈسکرپشن سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ باؤنڈری کو توڑنے کے لیے، یہ دیکھیں میں جب اس کو ایک لائن کو سلیکٹ کرتا ہوں ساری ہو جاتی ہیں، میں چاہتا ہوں ان کو توڑ کے الگ الگ کر دوں۔ ایکسپلوڈ، ایکسپلوڈ کے لیے ایکس اس کا ایلیس ہے، اوکے؟ ایکس ایکس لکھ کے انٹر یا سپیس کریں گے، اس میں آٹو کیڈ میں سپیس انٹر کی جگہ پہ کام کرتا ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو آپ یہاں پہ اس کو سلیکٹ کر کے ایکس انٹر کریں گے، ایکس انٹر، تو آپ دیکھیں گے، یہ دیکھیں یہ لائن علیحدہ ہو چکی ہے، یہ لائن علیحدہ ہو چکی ہے، اوکے؟ تو اس طرح سے ہم اس کو ایکسپلوڈ کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی ریکٹینگل ہے، کوئی بھی پولی لائن ہے، یہ دیکھیں ان کو میں نے ایکسپلوڈ کرنا ہے، ایکس انٹر، تو سلیکٹ آبجیکٹ انٹر، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں ایکسپلوڈ ہو چکی ہے، یہ علیحدہ ہو گئی ہے اور یہ علیحدہ ہو گئی ہے۔ اب ان سب کو اکٹھا کرنے کے لیے دو کمانڈز میں نے پہلے بھی بتائی تھیں، دوبارہ بتا دیتا ہوں۔ ایک ہے باؤنڈری، بی او انٹر، پک پوائنٹ، یہ پک پوائنٹ یہاں کلک کریں، انٹر کریں، تو دیکھیں واپس یہ جڑ گئی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو توڑنے کے لیے ایکسپلوڈ، ایکس انٹر، سلیکٹ آبجیکٹ انٹر، یہ پھر ٹوٹ گئی ہے۔ باؤنڈری سے جوڑا ہے بی او اور ایکسپلوڈ سے توڑا ہے۔ اب اس کو جوڑنے کے لیے ایک اور بھی کمانڈ ہوتی ہے جوائن، ان کو سلیکٹ کریں ایسے سارے کو، جے انٹر کر دیں، جے انٹر، ٹھیک ہے؟ تو یہ دیکھیں جوائن ہو چکا ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں یہ ایک لائن ایکسٹرا آ گئی ہے کیونکہ یہ بیسکلی جوائن کمانڈ اس مقصد کے لیے نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ جوائن کمانڈ ہوتی ہے کہ دو لائنوں کو، جیسے یہ ایل انٹر کیا، یہ لائن، یہ لائن، یہ لائن، یہ لائن، یہ کچھ لائنیں ہیں، دیکھیں یہ علیحدہ ہے، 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 ان سب کو اکٹھا کرنا ہے، تو آپ جے لکھ کے انٹر کریں گے تو یہ دیکھیں ساری اکٹھی ہو گئی، ایک ہی لائن بن گئی ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ بیسک سی ہماری کمانڈ تھی۔ نیکسٹ ہم انشاءاللہ یہ لیئر پراپرٹی مینیجر پہ بنائیں گے لیکچر، تو وہ انشاءاللہ بڑی اچھی کمانڈ ہے لیئر کی، اس کو ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے۔ تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، ٹھیک ہے؟ اور کمنٹ بھی کیا کریں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، اللہ حافظ۔